अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जो हजरात नंगे होकर गुस्ल करता है, तो नंगे होकर गुस्ल करना यानी बरहना होकर, कपड़े वगैरह आपके शरीर पर नहीं है, फिर आप गुस्ल कर रहे हैं, तो इस तरीके से गुस्ल करना कैसा है, क्या कर सकते हैं, और अगर कर सकते हैं तो किस हिसाब से, किस अंदाज से कर सकते हैं, गुस्ल किस तरीके से किया जाता है। आज की वीडियो में आपको यही जानकारी मैं दूंगा। ठीक है, गौर से सुन लीजिएगा, ये जानकारी इंशाल्लाह मैं आपको दूंगा, लेकिन इससे पहले एक वीडियो मैं आपको सुनाऊंगा, और ये वीडियो हजरत मुफ्ती सलमान अजहरी साहब का है। बहुत ही प्यारा बयान है मेरे भाइयों। इसी से ये जो वीडियो मैं आपको सुनाने वाला हूं ना, इसी मसले मसाइल से जो है ना मिलता जुलता है, और आखिर में मैं आपको पूरे मसाइल बताऊंगा कि क्या करना चाहिए, किस तरीके से गुस्ल करना चाहिए, ये सारी बातें। लेकिन सबसे पहले आइए हजरत मुफ्ती सलमान अजहरी साहब के इस बयान को सुन लीजिए, फिर उसके बाद इंशाअल्लाह मैं आपसे बातें करता हूं। हुजूर से ये भी साबित है, पूरे सर का अगर फर्ज इमाम आजम कहते कि पूरे सर का है, तो फिर हुजूर से ये चौथाई सर भी साबित है, तो क्या हुजूर फर्ज छोड़ेंगे कभी? ये दीन के जो भी मसाइल हैं आपने कहां से हासिल किए, कौन सी किताब से? किसी न किसी किताब से उन्होंने तफसीर को समझा, कुरान की तफसीर, किसी भी तफसीर को पढ़ के ही उन्होंने समझा। तो जाहिर सी बात है फिर आप उस मुफस्सिर की तकलीद कर रहे हो जिसने कुरान की तफसीर की। आप हदीस रसूल पढ़ करके मुझे बता रहे हो कि इस हदीस में ऐसा फरमा छोड़ दोगे तो डायरेक्ट कैसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आज हासिल कर सकोगे? मेरे अजीजों, ये बात तवील हो जाएगी। यहां पर मैं जो बात बताना चाह रहा था वो ये है कि अवाम किसको फॉलो करे। आप हनफी, शाफई, मालिकी, हम्बली, चार फिक़ह मशहूर हैं पूरी। एक बात याद रखें, चार अकीदे नहीं है, ये चार अकीदे नहीं है, ये चारों इमामों का खुदा एक। अपना चेहरा धो, अपने दोनों हाथों को कहनियों समेत धो, सर का मसा करो और दोनों पैरों को धो। कुरान की आयत है ये, चार फर्ज इसमें बताए। तो तीसरे नंबर पर जो लफ्ज आया है हदीस कुरान का, वमसहू बिरुऊसिकुम, अपने सरों का मसा करो, अपने सरों का मसा करो। कुरान ने यह नहीं बताया कि कितने सर का मसा करें, आधे सर का, कि पाव सर का, कि पूरे सर का। सर का मसा करो। अब आपको जब हुक्म दे दिया जाए, मिसाल के तौर पर मैं अपने किसी स्टूडेंट को कहूं पानी ले आओ, तो वो पानी लेकर के आएगा। जैसे चार शागिर्द थे, चार स्टूडेंट थे, मैंने चार से कहा पानी ले आओ। उसमें से एक स्टूडेंट जो हमारा था, एक शागिर्द, वो गिलास में ले आया, दूसरा लोटे में ले आया, तीसरा बाल्टी में लेके आया, चौथा बर्तन में लेके आया। क्या उन्होंने नाफरमानी की मेरी? नाफरमानी तो नहीं की। वो चारों आएंगे और कहेंगे आपने सिर्फ कहा था पानी लाओ, ये नहीं बताया कि किस में लाओ। पानी लाने में सारे लोगों ने हमारे बात को पूरा किया, गिलास वाला भी, लोटे वाला भी, बाल्टी वाला भी, बर्तन वाला भी, लाए तो है पानी, हुक्म पर अमल कर लिया। कुरान ने कहा सरों का मसा करो, लेकिन ये नहीं बताया कितने सर का मसा करें। तो इमाम शाफई रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपने जहन से ये मसला निकाला कि सर जो है यहां से लेकर गर्दन तक, इधर से लेकर इधर तक, इसमें से 3 बाल को भी अगर छू लिया तो सर पर अमल हो गया। तो इमाम शाफई ने कहा अगर किसी ने इतना सा टच भी कर दिया मसा में तो उसका मसा हो गया, कुरान पर अमल हो गया। अल्लाह ने फरमाया सर का मसा करो, टच भी कर। तो शाफई मजहब में वजू करने के वक्त अगर किसी ने थोड़ा सा टच कर दिया इतना मसा में तो उसका मसा मुकम्मल हो गया, कंप्लीट। इमाम मालिक ने क्या सोचा, उन्होंने देखा कुरान ने कहा सर का मसा करो, तो उन्होंने फरमाया सर जो है 2 बाल 3 बाल को नहीं कहते, ये यहां से लेकर गर्दन तक, फिर यहां से लेकर यहां तक जो पूरा हिस्सा है, तो उन्होंने कहा पूरे सर का मसा करना पड़ेगा। तो उन्होंने अपनी फिका में फर्ज कर दिया एक बाल भी छूटने ना पाए, पूरा सर मसा करो। उनके पूरे सर का मसा करना फर्ज है, अगर एक बाल भी छूट गया तो मसा ही नहीं हुआ उनके। इमाम शाफई ने अलग सोचा, इमाम मालिक ने अलग सोचा, इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह इनके दोनों के दरमियान में
ظاہر سی بات ہے سوچنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بیٹھے بیٹھے کچھ بھی اٹکل پچو مار دیں، ان کے پاس دلیل ہونی چاہیے، کیوں سوچا آپ نے اس طرح سے؟ امام شافعی کے پاس اپنی دلیل ہے، امام مالک کے پاس اپنی دلیل ہے، امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے کہا کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ حضور کیسے کرتے تھے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ قرآن کو وہ زیادہ سمجھ سکتے ہیں، تو رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے متعلق حدیثیں جب پڑھی کہ آپ وضو میں مسح کیسے کرتے تھے تو الگ الگ انداز نہیں ملے، حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے مسح کرنے کے انداز الگ الگ ملے، کبھی حضور نے پورے سر کا بھی مسح کیا ہے، پورے سر کا مسح کیا ہے، لیکن کچھ حدیثیں ایسی ہیں، حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، کہتے ہیں میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، ایک مرتبہ آپ نے استنجا فرمایا اور ایک کچرے کا ڈھیر تھا اس کے قریب میں وضو کرنا تھا، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تشریف لائے، کھلی زمین تھی، حضرت مغیرہ بن شعبہ سے حدیث ہے، کہتے ہیں کہ پانی دیا گیا، حضور نے جیسا وضو تھا پورا کیا، مسح کا جو لفظ آیا ہے تو کہتے ہیں یہ جو پیشانی کی جتنی مقدار ہے، پیشانی کی جتنی مقدار ہے اتنی مقدار میں اپنے سر کا مسح کیا، یعنی امامہ شریف پہنے ہوئے تھے تو یہ 4 انگلیاں ہیں، امامہ کو پیچھے کر دیا اس طرح سے، تو 4 انگلیوں کا جو جتنا حصہ آتا ہے یہ پیشانی کی جتنی مقدار ہے اتنی مقدار سر کا مسح کیا، تو امام اعظم ابو حنیفہ نے دیکھا کہ یہ کتنا ہوتا ہے، سر کا 1/4 ہے، یہ کیا ہے، یہ پاؤ سر ہے، تو اسی لیے فقہ حنفی میں کہا گیا 1/4 سر کا مسح کرنا فرض ہے، 1/4 سر کا مسح کرنا فرض، کیونکہ حضور سے یہ بھی ثابت ہے، پورے سر کا اگر فرض امام اعظم کہتے کہ پورے سر کا ہے تو پھر حضور سے یہ 1/4 سر بھی ثابت ہے، تو کیا حضور فرض چھوڑیں گے کبھی کہ پورے سر کا ہے، تو پھر حضور سے یہ 1/4 سر بھی ثابت ہے تو کیا حضور فرض چھوڑیں گے کبھی؟ تو یہ سکولز آف تھاٹ جس کو کہتے ہیں، سوچنے کا انداز، دلیلوں کے انداز الگ الگ اماموں کے ہو گئے، یہ استنباط کرنے کے طریقے ہیں، قرآن سے اور حدیث سے مسئلے نکالنے کے طریقے ہیں۔ تو اب یہاں پر بات آئی، ایک امام شافعی وہ کہہ رہے ہیں 3 بال کو چھو لے تو مسح ہو گیا، انہوں نے بھی قرآن پر عمل کیا کہ نہیں؟ اللہ نے تو صرف اتنا فرمایا نا سروں کا مسح کا۔ امام مالک کہہ رہے ہیں پورے سر کا مسح کرو، وہ بھی قرآن پر عمل کیے کہ نہیں؟ تیسرے امام اعظم ابو حنیفہ ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ 1/4 سر کا مسح کرو، وہ بھی قرآن پر عمل کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں؟ جیسے میں نے اپنے اسٹوڈنٹس کی مثال دی، 4 لوگ پانی لے کر کے آئے، میں نے خالی کہا پانی لاؤ، کوئی گلاس میں لایا، کوئی بالٹی میں لایا، کوئی لوٹے میں لایا، کوئی برتن میں لایا، لیکن سب لائے کہ نہیں لائے؟ حکم پر عمل ہو گیا۔ اسی طرح میرے عزیزو قرآن کی مطلق آیت پر یہ 4 اماموں کا عمل ہو گیا، رہ جاتے امام احمد بن حنبل، ان کا مسئلہ امام شافعی سے زیادہ ملتا جلتا ہی ہے، اس لیے زیادہ الگ سے بیان نہیں ہوتا۔ تو اب یہ تو مجتہدین کی بات ہوئی، یہ قرآن سے اور حدیث سے کیسے مسئلے تو ناظرین ابھی آپ نے مکمل حضرت مفتی سلمان اظہری صاحب کے بیان کو سنا، یہ بیان آپ کو کیسا لگا کمنٹس میں ضرور اپنی رائے دیں۔ تو میرے بھائیو یاد رکھیے، اگر آپ جو ہے نا ننگے ہو کر غسل کرتے ہیں تو لوگوں کے سامنے، ایک تو آپ شرم سے نہیں کریں گے، ایسا تو ہے ہی نہیں کہ آپ جو ہے نا لوگوں کے سامنے ننگے ہو کر غسل کریں گے، ایسا نہیں، کیونکہ لوگوں کے سامنے ستر کھولنا گناہ ہے، اور مرد کا جو ستر ہوتا ہے ناپ سے لے کر گھٹنے تک چھپانا ضروری ہے اگر آپ لوگوں کے سامنے نہا رہے ہیں۔ بہت سارے لوگ کو دیکھتے ہوں گے نا، کہیں جاتے ہیں لوگوں کے سامنے نہاتے ہیں، اور بہت سارے دیکھتے ہیں ہمارے نوجوان طبقے کے لوگ آج مطلب سوئمنگ پول میں جا کر کس طریقے سے نہاتے، چھوٹے چھوٹے چڈی پہن لیتے ہیں اور یوں ڈبکی لگاتے رہتے ہیں۔ بالکل منع ہے اس طریقے سے آپ لوگوں کے سامنے ستر کھولنا، کیونکہ آپ کا پورا گھٹنا کھلا ہوا ہے اور پھر آپ اس طریقے سے غسل کر رہے ہیں، بتائیے کیسا وہ غسل ہوگا؟ بس یہ ہے کہ موج مستی کرنے کے لیے پہنچ جاتے ہیں۔ تو اگر آپ غسل کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو سب سے پہلے ضرورت اس بات کی ہے کہ اگر آپ باہر میں غسل کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، بہت سارے کو جگہ نہیں ہوتی ہے تو وہ باہر میں کرتا ہے، تو ناف سے لے کر گھٹنے تک میرے بھائیو چھپا لیجئے، ٹھیک ہے، آپ پھر غسل کریں گے تو کوئی حرج نہیں۔ اور اگر آپ ننگے ہو کر غسل کر رہے ہیں تو پھر آپ کو پردہ کرنا ضروری ہے، یعنی غسل خانے میں آپ کو جو ہے نا نہانا پڑے گا۔ اگر آپ باہر نہاتے ہیں تو یہ گناہ کا کام کرتے، گناہ لکھا جائے گا، ٹھیک ہے۔ ننگے ہو کر غسل کرتے ہیں تو پھر آپ غسل خانے کے اندر پردے کے ساتھ آپ نہائیں تو اس میں کوئی حرج نہیں۔
نہیں ہے, کوئی دقت نہیں ہے. بہت سارے لوگ بولتے ہیں ننگے ہو کر نہیں نہانا چاہیے, کچھ کپڑا پہن کر نہانا چاہیے. اگر نہا بھی لیا تو کوئی حرج نہیں ہے, آپ نہا سکتے ہیں, پورا کپڑا اتار کر آپ نہا لیجئے. بہتر یہی بتائے گا کہ آپ پورے کپڑے کو اتار لیجئے, پھر غسل خانے میں جو ہے نا اچھی طریقے سے نہائیے, پاکی حاصل کیجئے, تو بہتر بتایا گیا ہے. تو ناظرین کرام, میری بات آپ کو سمجھ میں آ گئی. آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں احباب میں شیئر کر دیجئے, چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.